சல்லி அலா முஹம்மத் வ ஆலி முஹம்மத். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வ ரஹ்மத்துல்லாஹ். روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور آپ کے لیے بہت سی دعائیں، اور آپ میں بہت خوش ہوں کہ واقعی آپ سبسکرائب کر رہے ہیں ہمارے چینل کو، اور یہی ایک بہترین رابطہ ہے آپ کا اور ہمارا، اور مجھے امید ہے کہ مزید جو ہے اپنے آگے بھی دوستوں کو بھی کہیں گے، جتنا سبسکرائب کریں گے اتنے ہی آپ کو فوائد حاصل ہوں گے انشاءاللہ، اتنی معلومات حاصل ہوگی، اور اللہ کے فضل سے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں. میری بہت سی دعائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنا نصیب فرمائے. آج ہم ایک بہت ضروری جو ہے چہرے کو روشن، گورا اور خوبصورت بنانے کا ایک وظیفہ بتانے جا رہا ہوں. یہ میری بیٹیوں کی بڑی ڈیمانڈ ہے، اور اسی لیے میں نے خصوصاً اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کے لیے میں نے کہا کہ پیش کرتا ہوں، بہت فون آتے ہیں ان کے. اور اس کے لیے آپ نے یہ کرنا ہے کہ صبح کے ٹائم یا مصور 21 بار پڑھنا ہے. اس کے اول آخر تین تین مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اپنے ہاتھوں پہ پھونک کے اپنے چہرے کے اوپر پھیر لینا ہے. یہی عمل آپ شام کو بھی کریں گے سونے کے وقت. کیا کرنا ہے؟ 21 مرتبہ یا مصور پڑھیں گے، اول آخر تین تین دفعہ درود پاک پڑھ کے اور اپنے ہاتھوں پہ پھونک کے اپنے چہرے کے اوپر پھیریں گے. یہی عمل آپ رات کو بھی کریں گے. اور جو بھی کریم یا لوشن آپ استعمال کرتے ہیں اس کے اوپر 41 ٹائم یعنی 41 بار یا مصور یا نور یہ پڑھیں گے، اور اس کریم یا لوشن جو آپ استعمال کرتے ہیں اس کے اوپر دم کر دیں گے. آپ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل سے آپ کا چہرہ بہت ہی روشن، خوبصورت اور گورا ہو جائے گا. یہ بہت مجرب ایک وظیفہ ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے میرے تمام بیٹے بیٹیوں کو، میرے بہن بھائیوں کو بہت فائدہ ہوگا. اسی کے ساتھ میں آج آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.